کدھر عمر دے جنن دی میں ویڈیو بنائی ہے نا لوگ او کو غلط ثابت کیتا جا اصل اے جا کردار اے تے نا اسا اے جا کوئی کام کرے نہیں ٹھیک ہے نا جیڑی وجہ کولو میں ویڈیو بنائی ہے ٹھیک ہے نا اے میرے لالے دا کمنٹ سایا کھڑے تو سا اپ خود کمنٹ دوار دبئی چھوی گھن آیا تھے تے ہن اسا آ گئے اپنے گھر اپنے ہاؤس وچ تے اون بعد سیں ڈاکٹر کولو تھی آیا تھے کھیر شیر گھن آیا تے گھر تھینا بھائی باقی جرسی مرسی چینج تھی گئی کپڑے شپڑے چینج تھی گئے او کیوں تھی گئے تو کو پتہ ہے بھراد والا علی کنوار ہے اگو سمجھ وجو بلا تو پتا بھی رب ہوں تے بلا جل جل کپڑے وٹاونے پڑے یا اگر ڈوڑ بھرا نہ وٹے سو نا تریجی بار پی جا دین آپ دو ہو جا ٹھیک ہے بلا یہ وجہ ٹائم نال وٹا کے نا تے بلا اسا بلا کپڑے چینج کر دینے تے بہرحال الحمدللہ کل پرسوں کو میڈیو پوزیشن بالکل فٹ ہے تے بئی گل کیا کرنا پیا میں بھائی گل کیا یار ہاں بھائی گل یار بھولی کھڑی ہے یاد بھول گئی کیوں جانا بخار تھا نا میں اکل کو تھوڑا منٹ لے گیا کمزور تھی گیا ہوں بخار ان شاء اللہ لہ گیا سویرے ان شاء اللہ دھانسوں دوجی تیجی میں دھانتا کہیں بغیر منہ دھوتے آئے تھوڑے کو ہونا چاہیے یار دھاونا چاہیے یہ نہ ہو میرا ولاگ بنے ٹھیک ہے نا کوئی بال دیکھے بال تو ہاں پھٹیا بنے ٹھیک ہے نا سمجھ رہے ہو میں سمجھتا میں ہر شاید سمجھتا ہالی سردی ہیں کوئی تو پتا ہے ڈیٹیل ہونے نال کوئی ہیٹ فیل لاندی پئی تے اوے کوشش کرے سو انشاءاللہ اساں سردی میں نا دو ترائے مہینہ سردی رہے پئی جڑا مہینے ویکھ دے بدل لازمی داخل ہو کیونکہ ہن اساں روزانہ ولاگ بڑے نے ولاگ دینے ہیں تے اون دے وچ ہن ڈھے لوگ ہیں تھاکو دے دین تیرا چہرہ تھاری شکل تیرا بوتھاڑ جڑا دے دین او جڑے ویل دیکھے ہاں نہ تھڑیا وجے تے اون بعد انشاءاللہ کوشش کرے سو انشاءاللہ اساں والا ریگولر تھینے دھانے ہیں اے خشکی ہے خشکی اے دوسری جنا دھاتا کہ نہیں نا بخار ہے میں جگلو تے میں کو ڈاکٹر نے بیا مشوری تے سردی وی زیادہ نہ ٹوریا گا وال بھی میں دیکھو تواڈی وجہ کولو محبت ہے اور ودا بلاگ بڑے دا ودا تے وی وار ہن تا ویڈیو اینڈ کرنے پائے تے بہرحال بھائی ایک میں کو گال کرنی میں خضر عمر دے بارے ٹھیک ہے خضر حال گزارا کرو گزارا کرو ٹیکن دا میرے کول موبائل ہے میں کو پتہ ہے ان رزلٹ صحیح کہ نہیں ہوندا انشاءاللہ میں او آئی فون گنن والا پیچھے بھرا تو دے وچ مکسی فل ان شاء اللہ حال ہی میں میرا گزارا کرو برداشت کرو بالے کو لکا کے رکھو بال میرا ولاگ حالی نہ دیکھیں کیونکہ جیرا دیکھ سکوں ہاں پھٹیا ہوئے تھے باقی ڈٹھے ہوئے اے بال بالو کدھر دھانتا میں کدھر دھانتا میں بالو چاچو کدھر دھانتا میں پچھلے سال دھانتا میں یہ سال ہی دھان گیا میرا پوتر ڈاڑا کوڑا لگتا ودے دھانسے اے میرے بھتریجے آ گیا ڈٹھے بھتریجے میرے کتنا سونا لگتا ودے ڈٹھے ہوئے ہاں چاچو ہاں چاچو ہاں چاچو کون نہیں ڈرا ملنگ بدماشی ہے ملنگ تھی کت ہے پتنگ پار سٹی سویرے تو میں تک میں لتریشن دری کرے تھا ٹھیک ہے ان سویر لتریشن کرنے پائے باقی ٹھپے مپے گال کسا گودا ان فل پوتا تے فل رب ہے وعلیکم السلام اتنا انٹرویو دے سو جی گشکوری جی جی گشکوری جی گشکوری دی بازی ہے جیرا رابا دے پوزا ہوں دے نا ٹھیک ہے آخری ہوں دے آخری کیا حال ہے ٹھیک ہو پھٹ ہو اے اوئے سارے سرنگی شہر ویرل شہر کیا حال ہے آج شہر کڑکا کے میں دے ایا نا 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 پچھو چھوڑ تو آپ نے تیری ویس ویرل سے ہی بدی ہے اے بیمار پتہ ہی کیا اے بہت بڑا شہر ہے سارے علاقے دا سریکی شہر تے جنہاں نے ویڈیو بڑھائی ہے نا سارے جتنا ویور ہیں رسپانس دے نے ویڈیو پسند کیے جانے یار ایک شاعر جا شعر مار دے اچھا چلو اے جو پڑھ کے سنا رہی ہو میں ڈھیر محبت نہیں منگدا بس کھل کے یار الایا کر ہمیں او اگے میں ڈھیر محبت نہیں منگدا کھل کے یار الایا کر تو یار کی مار دے گا شعر دبڑے یار وہ کہنی ویڈیو دے رہا ہوں دا یار شیر تو بندے کرتا پائے یار سنا دے یار یار شیر آج شیر آج جیرا شیر ہے نا کاوڑے ہوا دے ان شرہ والا آئیں کو ٹائم گیر تو نیکس ٹائم آج ابھی بار سے ویڈیو اینڈ کرنے میں ٹھیک ہے للا بہت تو کچھ چاہ بوتل پی لینے کوئی تے ویڈیو اچھا ایڈو سے سارے سونے جائیں مٹھے جائیں میں ساتھ آنے پہن اپنی روزی کر کے بالے دی کیا حال ہے ٹھیک ہو فیٹو امن ہے حال سیدھا صحیح لگا بھائی ماشاءاللہ ماشاءاللہ صحیح الحمدللہ اے گٹو ہے کیا ہے اٹا ہے اوئے بجے تو رجی بھی اوئے رڑی نہ پہ دھی چلو باہر نکلو ایڈو سے زین کھڑے اچھا اونچ تا شہر نہیں سنایا سارے اپنے گھر تا شہر کھڑے اونے کو چلو شہر ہی سن دیا
رہ کی شہر سن دیا رہ نہیں سنو اسے کیا ہے پاسے گنا کھا کے سنو نا السلام علیکم کس کے بیٹے ہو مدر پڑھ رہے ہو نہیں پڑھ رہے سارا دن کم میں پھرتے ہو یاشی کرتے ہو ہمیں اے پتہ کیا ہے نا اردو میں تو لینا کھڑا اے کراچی رانے نا اتھاں ایک دم اردو والے بینے ٹھیک ہے نا اے گاؤں آیا وہ چکا چکا لامن تے والے نال اردو لاونی پے تو پتہ ہے ایڈو تھے سارے علاقے دا پرسنالٹی ہے سبڑے کی ودے دی چودو اچھا بیٹے تو ہائے بیا لکھا بیا ٹھیک تو بیٹے ہمنے سگو نے کدی کی ہمیں میں چن گیا کئی ملے دے بھٹو والے چوک پر تے بھج دے کئی لے دے کھائے رگی پیسے چتے نہیں بکے کرے نہیں نہیں پیسے لینے ہونے باقی بیا کوئی رن کہ آج کے متا ودے ہائے چوکے کو متا ودے آج 1000 روپے ہوے آج لاکھ پڑدا نے پیس تا ٹھیک ہے ویور تے ویڈیو ان کے میں شام دی میں بیک گراؤنڈ کو تو سامنے اندھارا دینا پے تو پیٹر شور اندا پیو دی میرے جڑا گالی تو کو کک سمنا دی پیو دی تے ویڈیو ان کے میں تھاری ویڈیو چنگی لے سارے چینل کو ٹھاپا کر کے سبسکرائب انشاءاللہ نو ویڈیو میرے تو فی الحال کے زیادہ اللہ حافظ